السلام علیکم دوستوں، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کی خدمت میں قاری حنیف ملتانی صاحب کا ایک بیان لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ قاری حنیف ملتانی صاحب کا بیان ہوتا ہی اتنا شاندار ہے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ولا مثل له ولا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ثَوَابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَاللَّهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قلیل ثم مأواهم جہنم وبئس المہاد وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ارحم امتی بامتی ابو بکر واشدهم في امر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنهم أجمعين صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रात उलमाए किराम, तुलाबाए अज़्ज़ाम, मोहतरम बुजुर्गों, अजीज दोस्तों, मदरसा अरबिया खैरुल मदारिस का सालाना जलसा है। यहाँ स्टेज पे मैं काफ़ी देर से बैठा था और एक ख्याल मुझे परेशान करता रहा कि या अल्लाह तेरी कुदरत का कैसा निज़ाम है। कभी ये स्टेज कितना हसीन और कितना बुजुर्गों से भरा हुआ होता था। एक तरफ सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बैठते थे, दूसरी तरफ मौलाना अहमद अली साहब लाहौरी जैसे रहमतुल्लाह जैसे कुतुब और अबदाल होते थे। बहुत बड़ा स्टेज है ये। हम और आप इसकी आजमत को नहीं जानते। हमने इस स्टेज पे मौलाना बद्र आलम मुहाजिर मदनी रहमतुल्लाह अलैह को भी देखा। बाउल नगर में तशरीफ रखते थे तो तशरीफ लाया करते थे, और शाह जी तो हर साल तशरीफ लाते थे। बड़े बड़े हजरात यहाँ तशरीफ लाने वाले होते थे, और यूं मालूम होता था कि खैरुल मदारिस की एक एक ईंट से अल्लाह अल्लाह की आवाज आती है। बहुत बड़ा पुराना इदारा है, और इन 10-20 साल में बड़ा जगह जगह इनकलाब आया, तब्दीली आई, निजाम बर्बाद हो गए। ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है कि इस दौर में भी अपनी आबो ताब के साथ ये दारुल उलूम जिंदा और ताबिंदा है। हर कमरे में इसकी रोशनी है, हर इलाके में इसका नूर है। माने ना माने, मानना पड़ेगा कि खैरुल मदारिस ने सारी जिंदगी इल्मी और अमली ज़ौक़ शौक में गुजारी। अल्लाह पाक ने यहां वो असातिज़ा किराम की वो दौलत अता फरमाई। अभी कुछ देर पहले मौलाना खैर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह और कारी रहीम बख्श साहब रहमतुल्लाह अलैह की मैं कब्र पे खड़ा था। ख्याल की बात है, अलहम्द शरीफ मैंने 3 दफा पढ़ी। जब भी पढ़ता था ख्याल आता था कारी रहीम बख्श क्या कहता होगा, गलत पढ़ रहा। 3 दफा अलहम्द शरीफ पढ़ी, दोबारा तसल्ली ना हुई। उन हजरात की सारी सारी जिंदगियां यहां लग गई, एक लगन में, एक ज़ौक़ में, एक शौक में। हमारी तरह अगर वो भी दुनिया बटोरने पे लगते तो ये कभी से फना हो जाता। मौलाना तनवीरुल हक साहब आप हजरात को अच्छी तरह समझा रहे थे कि दुनिया यूं है और दुनिया इस तरफ जा रही है। मौलाना अब तो समझाने की जरूरत नहीं, ये हमसे ज्यादा समझदार बैठे हैं। ऐसी दौड़ है दौलत की, इख्तिदार की। अभी 2 महीने से ज्यादा हैं बल्दियाती इंतखाबात में, और सारे कौंसलर बनने वाले अंगड़ाइयां ले रहे हैं। अब गलियों में झाड़ू नहीं देनी पड़ेगी, बल्कि उनके पजामे और धोती तो झाड़ू दे देंगे जो वोट मांगने आते हैं। सारी रात दरवाजा खटकेगा, अंदर से पूछा भाई कौन है? अगर जी वही तुम्हारा पुराना खिदमत गुजार चमड़े पार। कभी बल्दियाती इलेक्शन है तो कभी वजारती इलेक्शन है, और अब तो ऐसा मालूम होता है कि अगर हिंदुस्तान से जंग हो गई तो नवाज शरीफ को फौज की जरूरत नहीं पड़ेगी, वजीरों की फौज चढ़ा देगा। ऐसा हाल है बस। और ये वजीर बड़े तालीम याफ्ता होते हैं। या खैरुल मदारिस का जलसा 3 दिन का होता था, कासिम उलूम का लांगे खां में होता था। तो यहां एक वजीर आया मुल्तान में। उसने सोचा मौलवियों की तकरीर तो लोग बड़े सुकून से बैठ के सुनते हैं, और वजीरों की तकरीर में गनेरियां खा रहे हैं, माल्टे खा रहे हैं, सुनते ही नहीं। तो उसने कहा ये गुर है, पहले दुरूद शरीफ पढ़वाते हैं मौलवी। कहने लगा सारे पढ़ो दुरूद शरीफ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। इतनी बड़ी तालीम है इनकी कि क्या पूछते हो। पिछले दौर में हासिलपुर में एक वजीर आया, अभी जिंदा है, मेरे नाम का नाम है उसका, साथ रामे लगता है। हासिलपुर में आया और तकरीर की, कहने लगा मैं इन मौलवियों के पेट फोड़ के हलवा निकाल के छोड़ूंगा। और 2-4 दिन के बाद साथी मुझे ले गए, कहने लगे तकड़ा हो जाओ। मैंने क्यों? कि वो यूं कह गया। तो मैंने तकरीर में कह दिया कि वजीर साहब अगर हमारा खाया हुआ हलवा निकालना मकसूद है तो पेट फोड़ने की क्या जरूरत है।
ڈاکٹروں کو بلواؤ گے، نرسوں کو لاؤ گے، دوا دارو کرو گے، مہینوں کا خرچہ دو گے۔ اگر ہمارا کھایا ہوا حلوہ آپ کو ضرورت ہے، صبح تشریف لے آنا، تازہ پیش کر دیں گے۔ بتانا یہ چاہتا تھا کہ یہ ضرورت سے زیادہ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں، اور ہمیں یہ لوگ احمق سمجھتے ہیں، پاگل سمجھتے ہیں۔ مولویوں سے یہ کام لینا جانتے ہیں، کام دینا نہیں جانتے، اور مولوی بعض اوقات پاگل ہو جاتا ہے، اپنی عزت افزائی کو دیکھ کر وہ سمجھتا ہے یہ تو میرے بالکل مرید ہو گئے۔ اب یہاں خیر المدارس میں بھی دستار بندی ہوگی نا، ہوے گی نا؟ کیوں جی ہوے گی نا؟ ایک مولوی صاحب نے لیڈی ٹہلا کی پہلے ہی دستار بندی کر دی۔ ایک مولانا نے پہلے ہی دستار بندی کر دی، کون سمجھائے ان کو؟ یہ کام لینے کے بڑے ہوشیار ہیں، بس جی ہم تو آپ ہیں، آپ کے غلام ہیں، آپ کے تابع دار ہیں، جیسے فرماؤ گے ویسے ہی ہو جائے گا۔ اور جب آیا ٹائم، انہوں نے کہا کیا کرتے ہو؟ کہ ملا بکواس کرتا ہے، ایک نہیں سنتے۔ 45 سال ہو گئے یہ تماشا دیکھتے سنتے، کانوں کے پردے گل گئے، یہ نہ باز آئے۔ اچھا لوگ بھی جھوٹ بولتے ہیں کہ اسلام کے نام پر ہی ہم نے ان کو ووٹ دیا، بالکل نہیں، کوئی اسلام کے نام پہ دیتا، نہ کوئی ووٹ مانگتا۔ اور مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک گاڑی میں لوگ سفر کر رہے تھے، ایک آدمی کے ساتھ ایک بچہ بھی تھا، تو گاڑی کھڑی تھی اسٹیشن پہ، وہ کہنے لگا ابا مجھے پیاس لگی ہے، انہوں نے کہا جلدی کرو گاڑی کھڑی ہے، وہ سامنے نلکا ہے، اس نے جا کے نلکا گیڑا، گاڑی چل پڑی۔ اس نے کھڑکی میں سے، اس کا نام تھا اسلام الدین چھوکرے کا، کھڑکی میں سے منہ نکال کے ارے اسلام جلدی پکڑ، جلدی کرنا، ڈنڈا پکڑ لے، ارے اسلام۔ وہ یوں اپنے بلائے بیٹے کو ڈبے والے کہنے لگے زندہ باد۔ اس کا لڑکا رہ گیا، گاڑی چل گئی، مڑ کے کہنے لگا تمہارا بیڑا غرق ہو، میرا بچہ رہ گیا، تم زندہ باد مردہ باد میں لگے ہوئے۔ جو آتا ہے وہ اپنی چلا کر کے ایک طرف اٹھتا ہے۔ اسلام نعروں سے کبھی نہیں آیا، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی پوری جماعت نے خون کی ندیاں بہا کر اسلام لائے۔ اسلام کے سر میں درد ہو رہا ہے، اسلام کو کوئی مرغی اٹھ رہی ہے، گھروں میں گھستا پھرتا ہے، جب ہمیں چاہیے ہی نہیں تو کیوں آ جائے؟ اسلام کا ہاضمہ خراب ہو رہا ہے، کئی جگہ نہیں ملتی اس کو جو ہمارے یہاں آئے گا۔ جب ہم چاہتے ہی نہیں، ہمیں ضرورت ہی نہیں تو کیوں آ جائے؟ اور اسلام تو ایسی چیز ہے، علماء موجود ہیں، بخاری شریف میں روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رو دیا، فرمایا لوگوں تمہیں کیا پتا ہے 1,24,000 پیغمبروں، رسولوں، نبیوں کو جتنا اللہ کی راہ میں ستایا گیا، ان سب کے مقابلے میں مجھ اکیلے کو ستایا گیا۔ اشد الناس الانبیاء ثم امثل ثم امثل، اتنا ستایا گیا کہ میں تمہیں بتا نہیں سکتا، 23 برس میں ایک وقت ایسا نہیں جو پیٹ بھر کے کھانا کھایا، 23 سال میں۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں مدینہ پاک میں جتنے دنوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں رہی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم زندہ رہے، ایک عرصے تک ایک کھجور کا دانہ اور ایک پانی کا پیالہ ملتا تھا 24 گھنٹے میں۔ کبھی اپنی ماں کا کھانا تو دیکھو، عورتیں اگر سن رہی ہو کبھی تو سوچو، اس کا بھی تو پیٹ تھا، وہ بھی تو کسی کی بیٹی تھی، کسی کی گھر والی تھی، اور رو کے فرماتی ہیں کہ اس کا بھی قلق جب ہوا جب وہ ایک کھجور کا دانہ بھی نہ ملا، اور فرماتی ہیں میری آنکھ نے 3 چاند لگاتار دیکھ لیے کہ نبی کے چولہے میں آگ نہ جلی۔ قدرت کی تقسیم تو دیکھو، فرعون کے پاس دولت ہے، قارون کے پاس دولت ہے، حامان کے پاس دولت ہے، شداد کے پاس دولت ہے، اور نبی کے پیٹ پہ پتھر بندھے ہوئے ہیں۔ ویسے کہتا اللہ پاک میرا محبوب ہے، سارے جہان کا سردار ہے، اور پیٹ پہ 2 پتھر بندھے ہوئے ہیں۔ اگر اللہ کو دولت سے پیار ہوتا تو نبی کا گھر سونے سے بھرتا۔ پتہ چلا کہ اللہ کو دولت سے پیار نہیں بلکہ فاقے سے پیار ہے، اور ہم اس میں راضی نہیں۔ اگر ہم راضی ہو جائیں تو ایک دن میں بات بدل سکتی ہے، ایک دن میں۔ مگر ہمارے یہاں تو بات چیت کا نظام بھی ایسا ہے، وہ ایک چوڑیاں بیچنے والا اپنی چھبڑی میں چوڑیاں لے کے بازار میں آ گیا،
आगे मिल गया मेरी बरादरी का राजपूत, यूं लाठी मार के कहने लगा क्या है वे? कहने लगा एक दफा और कर दे, कुछ भी नहीं। इसी तरह एक दफा और कर दे, कुछ भी नहीं। क्या हाल है, किस तरह काम बने। बस लोगों को आदत पड़ गई है, कभी उस मौलवी के पास आ गए, कभी उस पीर फकीर के, दुआ कर देना, दुआ कर देना। अरे दौलत के लिए तो रात दिन तुम मारे मारे फिरते हो, और सारे कामों के लिए कहते हो दुआ कर देना। यहां लक्कड़ मंडी मोड़ पे बहुत दिनों की बात है, डॉक्टर सईद साहब बैठे हैं, अच्छा आदमी, अल्लाह सलामत रखे। जब शुरू में दुकान खोली तो हम दोस्तों को बुलाया, बोतल पिलाई, मटर खिलाए, बूंदियां खिलाई। शेख सत्तार कहने लगा कि दुआ करो डॉक्टर साहब की दुकान खूब चले। मैंने कभी बोतल के पैसे ले ले, बूंदी के पैसे ले ले, मैं तो दुआ नहीं करता। लोग बीमार हो, बेड़ा गर्क हो, तो इसकी दुकान चले, मैं दुआ क्यों करूं? बोतल पिलाई है, पैसे ले लो, क्या बात है? दुआ का तमाशा बन गया। वहां मस्जिद में आ जाते हैं जुमे वाले दिन अक्सर। एक दिन एक नौजवान आया कि जी दुआ कर देना, मेरी दादी फौत हो गई। अब आदत है हर आदमी पूछ ले, तो मैंने कहा यार बीमार थी? कि नहीं जी। मैंने कहा फिर क्या हुआ? कि जी वीसीआर देख रही थी, देखती देखती लेट गई और मर गई। मैंने कहा जल्दी जा दादी की कब्र पे लिख के हजरत वीसीआर शहीद रहमतुल्लाह अलैह, और दादी का उर्स भरना। इतनी नेक दादी जो वीसीआर के सामने मर गई। एक बात और भी तो सोचो, जिस खानदान की दादी ऐसी हो उसकी पोती कैसी होगी। यह हमारा माशरा है, ये दुआएं हो रही हैं। कभी कोई आएगा जी अब्बा जान नश्तर में है, दुआ कर देना, खुदा की कसम मर गया हूं, लुट गया हूं, कर्जदार हो गया हूं, डॉक्टरों ने मेरे चमड़ा पाड़ लिया, बेकाये की दुआ करूं? बस जी यही दुआ कर देना, अल्लाह पाक या इधर कर दे या उधर कर दे। असल प्रोग्राम उधर का ही है। और इस औलाद को कोठियां बना के दो, बंगले बना के दो, और इनको तरह तरह की सहूलतें दो। तू बीमार पड़ गया तो तेरे मरने की दुआएं मांगते फिरते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर ऐसा घर था कि खड़े होकर यूं खजूर की छत को हाथ लगा लेते, अच्छी तरह का झोपड़ा भी नहीं। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैयदा खातूनी जन्नत के मकान पे तशरीफ लाए, दरवाजे पे खड़े होकर फरमाया बेटी मैं अंदर आया चाहता हूं। अंदर से आवाज आई तशरीफ लाने से पहले अपनी चादर अंदर फेंक दो। चादर अंदर फेंक दी, तशरीफ ले आए। बेटी आज क्या बात थी, कैसी आवाज लगाई, चादर पहले क्यों तलब की? रोती हुई अर्ज करने लगी अब्बा इतनी गुर्बत है, इतनी तंगी है, इतनी नादारी है, इतना कपड़ा नहीं जो सारा बदन छुपा सकूं। बाप की मौजूदगी में खड़ी होकर नीयत बांधी, धड़ाम से गिर पड़ी, फिर नीयत बांधी, फिर धड़ाम से गिर पड़ी, फिर नीयत बांधी, फिर धड़ाम से गिर पड़ी। पूछ लिया बेटी क्या बात है? अर्ज करने लगी अब्बा आज तेरी बेटी का 4 दिन का फाका है। दरियाए करम जोश में आ गया, दुआ फरमा दी। यूं फरमाया बेटी जरा मुसल्ला तो उठा के देखो। ऐसे ही घबरा गई खामखा। मुसल्ला उठा के देखा, मुसल्ले के नीचे की सारी जमीन सोने की बन गई, सारी जमीन सोने की बन गई। और यूं फरमाया जितना चाहो उठा लो, लेकिन कयामत में हिसाब देना पड़ेगा। तुम होते या मैं ही होता इतनी बड़ी गतड़ी बांधते कयामत तक खत्म ना हो। हाँ लेकिन जब अब्बा की जुबान से एक लफ्ज क़यामत सुना और हिसाब की बात सुनी, मैं तुम्हें कसम उठा के कहता हूं फातिमा ज़हरा ने 4 दिन के फाके वाली ने थूक दिया सोने पे और मुसल्ला डाल दिया। अब्बा फाके मंजूर है, क़यामत का हिसाब मंजूर नहीं। क्या अंदाजा लगा सकते हैं हम उन लोगों की जिंदगी का? कैसे मालूम हो कि हम किस रास्ते पे चल रहे हैं? इतना सब्र, इतना ज़ब्त। आखिरी वक्त है, खातूनी जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हजरत अली को बुलाया और बुला के फरमाया मेरी एक वसीयत है, मेरी एक नसीहत है, मेरा इंतकाल अगर दिन में हो जाए जनाजा फिर भी रात को उठाना।
کیوں کیا وجہ ہے؟ فرمانے لگی زندگی میں کسی غیر محرم کی مجھ پہ نظر نہیں پڑی، میرا دل چاہتا ہے میرے جنازے پہ بھی کسی کی نظر نہ پڑنے پائے۔ جب اتنا پردہ تھا، اتنی غیرت تھی، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد 6 مہینے زندہ رہی، نہ رج کے کھایا، نہ کبھی کسی نے ہستی دیکھی، رویا کرتی تھی ہر وقت، اے انس وہ ہاتھ دکھا جس ہاتھ سے تم نے میرے ابا کی قبر پہ مٹی ڈالی ہے، کیا آج بن سکتا ہے؟ نہ سنت کا طریقہ ہے، کوئی چیز ہی نہیں رہی، ساری چیزیں ہم نے خود اڑا دی، ساری چیزوں میں انگریز کا معاملہ پسند ہے۔ اب ہم نے مردوں میں باز کہنے کم کر دیا، ہم عورتوں میں باز کہنے لگ گئے۔ میں نے ایک جگہ باز کہہ دیا لاہور میں کہ یہ مرد جو نماز نہیں پڑھتے اس کا گناہ تمہیں ہوگا۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کیوں؟ میں نے کہا اس لیے پہلے زمانے میں عورت مرد کی تابع دار ہوتی تھی، اب ہم غریب ہیں، کمزور ہیں، ہم تمہارے تابع دار ہیں۔ میں نے کہا شرط تجربہ کر کے دیکھ لو، جس کا گھر والا بے نماز ہو، نماز نہ پڑھتا ہو، 3 دن اکڑ کے دکھا دے، انشاءاللہ چوتھے دن اگر اگلی صف کا نمازی نہ بن جائے تو مجھے کہنا۔ جب بھی کوئی بات کرے نا تم کہہ دو بس کر، بدبخت ہے، بے نمازی ہے، بدتمیز ہے، پرے جا، یوں ہی ذرا نخرہ کر کے دکھا دے کون سا تجھے گھر سے نکلنا پڑ رہا ہے۔ اس سال کے دوسرے سال میں اس موقع پہ جب گیا تو ایک لڑکی نے مجھے بتایا کہ میری تمنا تھی کہ داڑھی والا مرد ہو میرا، لیکن ماں باپ نے شادی کی، وہ داڑھی منڈا تھا۔ یوں کہ ایک دن داڑھی منہ صفا کرا کے تازہ بالکل اس طرح کا منہ بنا کے آیا جیسے بساخی بتاؤ ہوتا ہے۔ کہنے لگی مجھے شرارت سوجی، میں نے کیا کیا، آرام سے بیٹھا تھا، اس کے سر پہ اپنا دوپٹہ ڈال دیا اور سامنے شیشہ کر دیا کہ دیکھ لے تیرے منہ میں میرے منہ میں کوئی فرق ہے۔ کہنے لگی داڑھی رکھ لی۔ یہ داڑھی جو لوگ منڈواتے ہیں ان عورتوں کے ڈرتے تو منڈواؤں ہیں، ورنہ کوئی وزن تھوڑی ہے۔ ہم جو داڑھی رکھتے ہیں مزدور تھوڑے لیے پھر رہے کہ ہاں یار داڑھی چبا، صرف عورتوں سے ڈر کے کہ کبھی بیوی آگے روٹی رکھ کے اور یوں نہ کہہ دے بابا کھا لے۔ اندازہ لگاؤ یہ ساری چیزیں اس معاشرے میں آئی ہیں اور خامخواہ آئی ہیں، کوئی حقیقت نہیں ان چیزوں کی۔ اسلام کو تو کافر لوگ بھی بہت اچھے طریقے سے جانتے تھے۔ سیدہ ام حبیبہ سب کہہ دو زور سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی ہے، مومنوں کی ماں ہے۔ خود فرماتی ہیں کہ جس یہودی سے میرا پہلا نکاح تھا وہ میرے سامنے بیٹھا تھا اور رات کو میں نے خواب دیکھا، خواب یہ دیکھا کہ آسمان کا چاند ٹوٹ کر میری گود میں آ گیا۔ تو ام حبیبہ فرماتی ہیں میں نے اپنے خامن کو بتایا کہ رات میں نے خواب دیکھا ہے اور جب سے خواب دیکھا میرا دل خوشی سے مسرور ہے، خوشی آ رہی ہے دل میں کہ آسمان کا چاند اتر کر میری گود میں آ گیا۔ تو سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے خواب بیان کیا، میرا جو وہ خامن تھا نا کافر، اس نے او کیا نہ تو کیا، پراخ سے میرے منہ پہ تھپڑ مارا اور کہنے لگا ہاں جان گیا ہوں، سمجھ گیا ہوں، اس نبی کی بیوی بننے والی ہے۔ اللہ اللہ اللہ، ہے کافر، عورت کے خواب کو پہچان گیا۔ آسمان کا چاند تو وہ نبی ہو سکتا ہے اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور یہ بھی فرماتی ہیں کہ میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھی تھی تو مجھ سے پوچھا تیرے یہ منہ پہ نشان کیسا ہے، کیونکہ میں شرم کی ماری منہ جھکا بیٹھی۔ پھر دوسری مرتبہ پوچھا، پھر تیسری مرتبہ پوچھا تو میں نے عرض کر دیا کہ یوں یوں واقعہ ہوا تھا۔ تو فرمایا ام حبیبہ تو نے تو میری نبوت کا چاند پہلے ہی سے دیکھ لیا، ہزاروں لاکھوں واقعات ہیں صحیح معنوں میں بنے اور چلے دنیا میں، ایک ایک ایسا بھیڑوں کا کام کرتا چلاتا ہے۔ یہ صحابہ کرام کا قافلہ اس کا مہمان بنا، اس نے 2-3 بکریاں ذبح کی اور کھلائی ان کو، لیکن رات کا آدھا حصہ گزرا تو بکریوں والا روتا ہوا آیا۔ انہوں نے پوچھا بھی کیا ہوا، رویا کیوں؟
کہنے لگا میری بکری بھیڑیا لے گیا۔ میں نے کہا پھر یار رونے کی کیا بات ہے، لاکھوں بکریاں تیرے پاس، ایک بھیڑیا بھی لے گیا تو کیا ہوا، کون سی کمی آ گئی؟ تو اس نے روتے روتے کہا کہ بکری کو نہیں روتا کہ اور اصل میں رونا اس بات کا ہے میرے والد کی زندگی میں، میری زندگی میں بھیڑیا بکری کبھی نہیں لے گیا، آج لے کے گیا، معلوم ہوتا ہے کہ فاروق اعظم کا جنازہ اٹھ گیا۔ ٹیلی فون نہیں، وائرلیس نہیں، اس سے اندازہ لگا لیا کہ بھیڑیا بکری کیوں لے گیا، کہ معلوم ہوتا ہے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ اٹھ گیا ہے، جبھی تو بھیڑیا بکری کو لے گیا۔ آج ہمیں کیسا معلوم ہو؟ اور ایک ایک صحابی، سیدنا خالد بن ولید، سارے کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ قسم پروردگار کی جب یہ قصہ واقعہ میرے ذہن میں آتا ہے میرے دل میں ٹیس لگتی ہے اور بڑی دیر تک رہتی ہے۔ 125 جنگ لڑے حضرت خالد بن ولید نے، کتنے؟ 125، اور ایک میں بھی شکست نہیں ہوئی، ایک میں بھی۔ ہمارے سامنے تو اگر ایک جہاد کا اعلان ہو جائے گا نا، کوئی پیشاب کی کوئی لیٹرین میں گھس جائے گا، کوئی غسل خانے میں گھس جائے گا۔ 125 جنگ لڑنے والا فاتح جرنیل سیف اللہ، کسی مجلس میں کسی شاعر نے شعر پڑھے، اس کو دو چار آنے کو تھوڑے سے پیسے انعام میں دے دیے، بھلا یہ کیا کوئی کفر تو نہیں کر دیا؟ کسی نے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں عرض کر دیا کہ خالد بن ولید نے شاعر کو پیسے دیے، تو بلایا ہے، سینکڑوں جرنیل ہیں، گول دائرہ بنایا سب جرنیلوں کی موجودگی میں کہ تم نے میری اجازت کے بغیر، اور یہ کوئی سرکاری ضرورت تھوڑی تھی، کیوں پیسے دیے؟ خدا کی قسم الفاروق میں شبلی نعمانی لکھتے ہیں کہ حضرت خالد بن ولید کی وردی اتار لی، ہتھیار اتار لیے، اور دونوں ہاتھ یوں پیچھے باندھ کر خالد بن ولید کے سارے جرنیلوں کے دربار کے چاروں طرف 7 چکر کٹوائے گئے۔ ارے نماز پڑھنا اور ہے، سجدے کرنا اور ہے، قربانی کرنا اور ہے، خدمت کرنا اور ہے، یہ نیکی نگاہ نبوت کے سوا اور کسی کی نگاہ نہیں دے سکتی۔ اتنا بڑا فاتح جرنیل، سینکڑوں جرنیلوں کی موجودگی میں ہتھیار اترے، پگڑی اتری، اور پیچھے ہاتھ باندھ کر 7 چکر لگائے گئے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کوئی تو خالد بن ولید کا کپڑا دیکھ رہے تھے اور میں خالد بن ولید کا چہرہ پڑھ رہا تھا، 7 چکر پورے لگ چکے تھے، خالد بن ولید کے چہرے پہ اتنا بھی فرق نہیں آیا جیسے اڑد کی اوپر سفیدی ہوتی ہے، ذرہ برابر احساس نہ ہوا کہ میں اتنا فاتح جرنیل اگر 4 آنے کسی کو دے دیے، اتنی بڑی بےعزتی۔ نگاہ نبوت نے ان حضرات کو ایسا بنا دیا تھا کہ تمام دل کے اندر سے اس قسم کے خیالات سارے ہی نکل گئے تھے۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی، سارے کہہ دو رحمت اللہ علیہ، مولانا گنگوئی رحمت اللہ علیہ کو خط لکھا کہ تم نے بہت دن ہو گئے اپنا کوئی حال نہیں لکھا، تو مولانا گنگوئی نے جواب دیا کہ جی اب تو یہ حال ہے، میرے منہ پہ کھڑا ہو کر کوئی گالیاں دے تو رنج نہیں ہوتا، میرے منہ پہ کھڑا ہو کر کوئی تعریف کرے تو خوشی نہیں ہوتی۔ تو حاجی صاحب نے لکھا بس میں یہی تو چاہتا تھا، اب تو کام بن گیا، کام بن گیا، پھر تو گالیوں پر رنج نہیں، تعریف پہ خوشی نہیں، یہی میں چاہتا تھا۔ اللہ والے بھی یوں ہی اصلاح کرتے ہیں تمام معاملات میں۔ ان بزرگان دین نے کوئی تھوڑی محنت نہیں کی۔ آج تو اشتہار ہے، اخبار ہے، مدارس ہیں، خدا کی قسم وہ بھی تو کوئی وقت ہوگا جب اللہ والے کو کوئی گلی سے نہیں گزرنے دیتا تھا، اور انگریز کی بدماشی ان کے ساتھ تھی۔ مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں دلی کے چاروں طرف عربی کے 4000 مدرسے تھے، 4000 عربی کے مدرسے تھے۔ سن 57 کی جنگ آزادی میں انگریز سے جو ٹکرائے، ایک طالب علم نہ بچا، ایک استاد نہ بچا، اذان دینے والا نہ بچا، نماز پڑھانے والا نہ بچا، لانگری نہ بچا، تمام کے تمام، اور دلی سے لے کر پانی پت تک، اور دلی سے لے کر مراد آباد تک، اور دلی سے لے کر روہتک تک، چاروں طرف 50-80 میل کے ایریے میں کوئی درخت ایسا نہ تھا، کوئی شاخ ایسی نہ تھی جس پہ کسی عالم دین کی لاش نہ لٹکی ہو۔ تم ہمیں دیکھ کر باتیں کرتے ہو کہ جی مولوی کا کوئی اعتبار نہیں، ٹھیک ہے ہمارا اعتبار نہیں، لیکن ہمارے بڑے بہت کچھ تھے، قربانیاں دی ہیں۔ آج نواز شریف کی وزارت
सदर इसाक की सदारत और ये डीसी की डीसी पड़ा और ये गवर्नरों की गवर्नरियां उलमाए देवबंद की कुर्बानियों के सदक़े में है। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह जब माल्टे की जेल में भेजे गए जजीरा अंडमान में, तो समंदरी जहाज से उतरे और एक अंग्रेज आगे आगे चला कि आप लोगों को रास्ता मालूम नहीं, मेरे पीछे पीछे आ जाओ। हजरत शेखुल हिंद ने फरमाया इस बदबख्त को बुलाओ, हम इसके पीछे नहीं चलेंगे, हम अंग्रेज के पीछे चले। जब उन्होंने पूछा कि आप चलते क्यों नहीं, तो फरमाया कि हमें पीछे होकर यूं बताते रहो कि दाएं चलो बाएं चलो, अंग्रेज आगे चलेगा तो मैं नहीं चलूंगा। और आज हम जितने भी मर्द औरत है रात को दुआ मांग के सो में, या अल्लाह सुबह को अंग्रेज अंग्रेजनी बना दे हमें। छोटा बच्चा होता ना 2-2.5 साल का, माँ कोशिश करती है नुआ धुआ के सुरमा स्याही करके और अंग्रेजी नुमा कपड़े पहना के, वो एक यहाँ को भी पहनाती है जैसे घोड़े का साज होता है, फिर उंगली पकड़ के सास के पास लाती है। खाला देखो खुदाई कसम ऐसा मालूम होता है जैसे किसी सांप का बच्चा हो। आगे से खुश होके दादी भी कहती है खुदा की कसम ये हमारा है ही नहीं। तस्दीक कर दी मां ने भी, दादी ने भी मड्डी पराई है। हर आदमी की तमन्ना ये है अंग्रेज बन जाऊं, अंग्रेज बन के मरूं, अंग्रेजी कपड़े पहनूं, अंग्रेजी बर्तनों में खाना खाऊं। एक दिन लाहौर में पता नहीं बसों की हड़ताल थी, बड़ा रश स्टेशन पे, तो मेरा साथी थोड़ी देर में फिर फरा के आ गया, कहने लगे जी आज टिकट नहीं मिलता। मैंने क्यों? वो लंबी लाइन लगी हुई है। चल बा, मैंने कहा मुझे पैसे दे मैं लूंगा। वो मैं लाइन में लग गया। चलते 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 जब मैं खिड़की के करीब गया ना, तो एक मेरे से आगे खड़ा था बाबू, उसने और पैसे मांगे होंगे बाबू ने, तो उसने जेब से यहां से निकालने थे यहां से निकालने थे, मैं मिला हुआ खड़ा था ना, यूं बाबू को डा हुआ और पीछे से पैसे निकाले। मैंने कहा यार यहां खिस्से लगते देखे, यहां लगते देखे, ये सोशलिज्म के दफ्तर पे कहां जाके खिस्सा लगाया। ये अंग्रेजी खान लड़के होते हैं ना। अब सर्दी के मौसम में देखना, असर के बाद पार्कों में ग्राउंडों में यहां डाल लेंगे पीछे चलगोजे या छोले, यूं निकाल। देखने वाले को बिकरात आती है भाई ये बदबख्त कहां से निकालता है। कोशिश है हर आदमी की अंग्रेज बन जाए। इस साल से पिछले साल में लंदन में था, वहां एडमरा यूनिवर्सिटी है, मुझे भी वहां बयान के लिए ले गए। तो एक प्रोफेसर बड़ी अच्छी उर्दू बोल रहा था, मुझे कहने लगा पाकिस्तान से आए। मैंने कहा उनने कहा मौलाना अहमद अली, मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी, मौलाना हुसैन अहमद मदनी, मुफ्ती महमूद, इनको जानते? मैंने कहा अच्छी तरह जानता हूं। कसम खुदा की वो अंग्रेज बड़ा ताज्जुब से कहने लगा कि ये बताओ ये वाकई आदमी थे, इंसान थे ये? मैंने कहा तेरा क्या ख्याल है? कहने लगा मैंने लंदन एकेडमी से इनकी फाइल लेके पढ़ी है, मलका विक्टोरिया की लिखी हुई और लॉर्ड माउंटबेटन की लिखी हुई। मेरा यह ख्याल है कि ये आदमी नहीं थे, ये वो पहाड़ थे जिनकी चोटी को सर नहीं कर सका। तुम्हें क्या मालूम कि इन हजरात ने कितनी कुर्बानी दी और बगैर किसी इनाम के, बगैर किसी सिले के, अल्लाह के नाम पर एक नहीं लाखों ने सर कटा दिए। सर पर कब सर बुलंद, सर पर कब सर बुलंद। मौलाना आजाद मरहूम, अबुल कलाम आजाद मरहूम को टेलीग्राम मिला कलकत्ते से। घरवाली ने टेलीग्राम दिया मैं बीमार हूं, मेरा आखिरी वक्त है, मेरा मुंह देख जाओ, अपना मुंह दिखा जाओ, बड़ा इश्तियाक है, बड़ी तमन्ना है, आखिरी वक्त है, मिल जाओ। मौलाना ने जवाबी टेलीग्राम दे दिया,
اللہ والی اگر تیرا وقت آ گیا درود شریف پڑھتی ہوئی چلی جا، کلمہ پڑھتی ہوئی رخصت ہو جا، قرآن کی تلاوت کرتی ہوئی چلی جا، تجھ سے ملنے کے لیے میں انگریز جیسے ظالم سے ضمانت کی بھیک مانگنے کو تیار نہیں۔ تو اللہ اللہ کرتی ہوئی چلی جا، استغفار کرتی ہوئی رخصت ہو جا، انشاءاللہ کل میری تیری حوض کوثر پہ ملاقات ہوگی۔ مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کو خبر دی گئی تیری والدہ کا انتقال ہو گیا، جیل میں رہتے رہتے 11 جنازے گھر سے اٹھے، اطلاع دی گئی ماں کا منہ دیکھ لو، جنازے کو کندھا دے لو۔ مولانا نے جواب یہی دیا، میری ماں کی اللہ مغفرت فرمائے، درجے بلند فرمائے، ماں کے جنازے کو کندھا دینے کے لیے انگریز کمینے سے میں ضمانت کی بھیک مانگنے کو تیار نہیں۔ یوں ہی نہیں، دوڑ دوڑ کی بات ہے۔ میں اس جوان کا تذکرہ کر رہا ہوں جس نے روزہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جالیوں کی چھاؤں میں بیٹھ کر 18 برس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک پڑھائی۔ 70,000 شاگرد عرب میں، 70,000۔ خود لکھتے نقش حیات میں کہ اتنا کھٹن وقت تھا مدینے پاک میں رہنے کے وقت کہ ایک چھٹانک مسور کی دال کا پانی ابال کر گھر کے 11 آدمی پی کے سو جایا کرتے تھے، اور کبھی کبھی بیوی بچے بھوک سے تڑپ اٹھتے۔ میں مدینے کی گلیوں میں شام کو نکل جاتا، اہل مدینہ کے سبزیوں ترکاریوں کی پھینکے ہوئے مدینے کی گلیوں سے چھلکے اٹھا لاتا، شام کو پانی میں دھو کر بیوی بچے بھی میں بھی ان چھلکوں کو چبا جاتے، پانی پی کر ریاض الجنہ میں کھڑے ہو کر ساری رات قرآن پڑھا کرتے تھے۔ فتویٰ دے دیا انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے۔ کون ایسے فتوے دے گا آج کل؟ وہ پچھلے دنوں ایک مولوی صاحب سے کسی نے پوچھ لیا کہ جی عورت کی حکومت جائز ہے؟ اب دیکھ اس طرح بندہ مولوی کو نہ ہاں کہی نہ کہی، آپ عورت سے پیدا نہیں ہوئے؟ گھر میں بہن بیٹی عورت نہیں ہے، سب کو نکال دیا آپ نے۔ وہ ایک مولوی سے آ کے ایک عورت نے مسئلہ پوچھا، بیٹا فوت ہو گیا تھا، جی میرا بیٹا فوت ہو گیا، ایسا فتویٰ دے جو بیٹے کے مال میں سے مجھے زیادہ ملے۔ اس نے کہا 100 روپے لگیں گے۔ انہوں نے کہا میں لا دوں گی، پکا فتویٰ دے قرآن میں سے۔ انہوں نے کہا ہاں قرآن میں سے دوں گا۔ اس نے 100 روپے لا کے دے دیے، اس نے فتویٰ دے دیا ما اغنا عنہ مالہ وما کا سارا مال ماں کا ہے۔ مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ نے فتویٰ دے دیا کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے۔ یا کراچی میں خالق دین حال میں عدالت لگی، انگریز شیشن بیٹھا، مولانا کو طلب کیا گیا، مولانا تشریف لے آئے۔ مولانا محمد علی جوہر نے دونوں ہاتھ پیروں پر دونوں ہاتھ رکھ دیا، حضرت کچھ نرم بات کرنا، انگریز کا ارادہ بڑا غلط ہے، سخت سزا کا ارادہ کیے بیٹھا ہے۔ انہوں نے کہا جی کیسی غلط سزا؟ کہ پھانسی کا ارادہ ہے اس کا۔ تو فرمایا میں نے فتویٰ دیا تھا پھانسی دے، میں خود پسند کرتا ہوں پھانسی چڑھ جانے کو، میں نہیں ڈرتا۔ تم ہوتے یا میں قاری حنیف ہوتا نا اس عدالت میں، جی تسی میرے فتوے کا مطلب ہی نہیں سمجھا۔ 100 چکر کاٹ جاتا۔ یہ تو ان اللہ والوں کی شان ہے۔ حیات بسروری کہتا دین لائی دکھ او چل دینے جڑے قوم چ بندے نے دلیر ہوندے، دین لائی دکھ او چل دینے جڑے قوم چ بندے نے دلیر ہوندے، کون پوچھدا کاؤں تے گدڑاں نو قد پنجرے باز تے شیر ہوندے۔ کوئی مولوی کہتے نہیں اسی کدے نہیں پھڑی گئے، سانو کدے نہیں پھڑنا ہی پولیس، وہ تیرا پھڑ کے کی کرے گا؟ تو پھڑن جو گئی نہیں۔ ان علماء دیوبند کا یہ سہرا ہے، سر دیں گے مرزائیت کے مسئلے میں، یہ دیں گے، رافضہ
اذیت قادیانیت کے مسئلے میں سر دیں گے تو یہ دیں گے، ہر باطل سے ہر کفر سے یہ ٹکرائیں گے. ہماری ریت ہے، اور ہمیں ہمارے بزرگوں نے بتایا کہ اس میں بڑا مزہ آتا ہے. کتا دین لئی دکھ چل دینے جڑے قوم چ بندے نے دلیر ہوندے. کون پوچھدا کاواں تے گدڑاں نوں کج پنجرے بال تے شیر ہوندے. ایٹاں بوٹیاں اسی نوں پیندیاں نے جیڑی بیری دے نال نے بیر ہوندے. ایٹاں بوٹیاں اسی نوں پیندیاں نے جیڑی بیری دے نال نے بیر ہوندے. قطرہ خون تے پانی دا بند ہو کے موٹی ہیرے تے لال نے پھیر ہوندے. اللہ اللہ. مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ سے انگریز نے پوچھا کہ آپ نے فتویٰ دیا ہے کہ ہماری فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے؟ فرمایا ہاں. صرف ہاں ہی نہیں کہا، دیا تھا اور یہی فتویٰ دیتا ہوں اور یہی فتویٰ دیتا رہوں گا. واہ مدنی، قسم ہے پروردگار کی، 16 مہینے حضرت کی جوتیوں میں بیٹھا. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اگر ان دنوں میں موت آ جاتی تو کون پوچھنے والا تھا جنت میں کہ تم کدھر جا رہے ہو. دل مانتا تھا. 850 طالب علم صرف دور حدیث میں تھا. یہ مولانا محمد عمر صاحب پالم پوری میری اسی دور حدیث کی کلاس میں تھے. ہم دور حدیث کے ساتھی ہیں دیوبند کے. کوئی بات تھی، کوئی طالب علم تھے، آنسو رومال خریدنا پڑتا تھا ہر طالب علم کو آنسو صاف کرنے کے لیے. تو شمائل ترمذی قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ پڑھاتے تھے. وہ سیرت کے پیکر تھے. اللہ اللہ اللہ، کیا بات تھی. تو مولانا مدنی نے جواب دیا کہ دیا نہیں تھا، اب بھی یہی دوں گا فتویٰ، یہی دیتا رہوں گا. انگریز نے پوچھا معلوم ہے اس فتوی کی سزا کیا ہے؟ انہوں نے کہا سزا دینا تیرا کام ہے، سزا بھگتنا میرا کام ہے، تو بتا. کہنے لگا اس کی سزا پھانسی ہے. تو مولانا نے یوں کپڑا بغل میں سے نکال کے میز پہ رکھ دیا. فرمایا یہ کیا؟ کہ فرمایا الحمدللہ میں دیوبند سے کفن ساتھ لے کے آیا ہوں. نعرہ تکبیر، نعرہ دیوبند، سر بکف سر بلند. فرمایا میں دیوبند سے کفن ساتھ لایا ہوں. اجی کفن تو یہاں بھی مل جاتا. ایسے موقعوں میں گورنمنٹ خود کفن دیا کرتی ہے. فرمایا جس گورنمنٹ کی ساری عمر مخالفت کی، اس کا کفن پہن کر قبر میں جاتے ہوئے شرم آتی ہے. انگریز کے بنائے ہوئے کپڑے کو میں نے ساری زندگی استعمال نہیں کیا. انگریز کا کفن پہن کر قبر میں جانا بھی میں پسند نہیں کرتا. اب تو ماننا کرو گے کچھ باتیں. فرمانے لگے نہیں نہیں، ہری ہے شاخ تمنا، ہری ہے شاخ تمنا، ابھی جلی تو نہیں، اور جگر کی آگ دبی تو ہے بجھی تو نہیں، جفا کی تیغ سے گردن وفا شعاروں کی کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں. نعرہ تکبیر، انگریز کے دور میں مولانا یحییٰ علیہ پٹنہ والے بزرگ ہیں علماء دیوبند میں سے، گرفتار کر لیے، کیس چلایا بغاوت کا، پھانسی کا حکم ہو گیا، کوٹڑی میں بند کر دیا پھانسی کی. سپرڈنٹ جیل نے گورنمنٹ برطانیہ کو، انگریز کو خبر دی کہ یہ کوٹڑی جو ہے پھانسی کی، اس میں تو لوگ مر جایا کرتے ہیں، نیم مردہ ہو جاتے ہیں، رنگ پیلے پڑ جاتے ہیں، لیکن یہ مولوی جب سے اس کوٹڑی میں ہم اس کو لائے ہیں پھانسی والی میں، اس کا روز بروز وزن بڑھ رہا ہے، اس کے چہرے پہ نکھار آ رہا ہے، اس کا حسن دوبالا ہو رہا ہے.
اس کا ڈاکٹری معائنہ روز کراتا ہوں، میں نہیں سمجھ سکا کیا وجہ ہے۔ آخری گریز گورنمنٹ کی ٹیم آئی اور مولانا کو باہر نکالا اور نکال کے پوچھا کہ مولانا ہمارے ڈاکٹر بھی عاجز ہیں، یہ روز ایک شیر آپ کا وزن بڑھ جاتا ہے، یہ تو ایسی جگہ ہے جہاں بڑوں بڑوں کے وزن کم ہو جاتے ہیں، کہیں تو پہلے ہی مر جاتے ہیں، یوں ہی قانون للکارے پڑتے ہیں، پیلا رنگ ہو جاتا ہے، اور آپ کے چہرے پہ ماشاءاللہ رونق آ رہی ہے، نکھار آ رہا ہے، چہرے پہ رونق دوبالا ہو رہی ہے، کیا وجہ ہے؟ مولانا نے فرمایا اصل وجہ بتاؤں؟ کہ ہاں بتاؤ۔ کہ میں جب سے قرآن پڑھنے لگا ہوں نا، اور جب سے یہ ایت پڑھی ہے، مجھے شہادت کا بڑا شوق ہے، جب سے تم یہاں پھانسی کوٹلی میں لائے ہو میں خوش ہو رہا ہوں، آج شہید ہوں گا، آج اللہ کی حضور میں حاضر ہوں گا، آج محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کروں گا، آج صحابہ کرام کی ملاقات کروں گا، تو مجھے تو خوشی ہو رہی ہے ایسی جیسی شادی کی خوشی ہوتی ہے۔ اور کہنے لگا وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ۔ اللہ فرماتے ہیں میرے نام پہ مر مٹنے والوں، میرے نام پہ جان دینے والوں، میرے نام پہ سر کٹانے والوں، میرے نزدیک تم اتنے اونچے ہیں، پوری کائنات کو میں حکم دیتا ہوں تمہیں اس مرنے والے کو مردہ کہنے کی اجازت نہیں۔ مولانا جعفر تھنیسری، مولانا جعفر تھنیسری سارے کہہ دو رحمت اللہ علیہ، میری راجپوت برادری کا جوان ہے، ضلع کرنال تحصیل تھریسر کا ذمہ دار ہے بڑا۔ مولانا محمود الحسن حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پہ بیعت کر بیٹھا، اللہ اللہ، انگریزوں کو پتہ چل نہیں تھا۔ آج کل تو مرید اس لیے بنتے ہیں نا لوگ کہ حضرت سے اصل تو خلافت ماروں گا، اصل تو حضرت سے خلافت ماروں گا، ورنہ مال کی آمد میں تو حصے دار بنوں گا ہی۔ پہلے زمانے میں لوگ بزرگوں کی زیارت کے لیے جایا کرتے تھے، بڑا بڑا سفر کر کے ملنے کے لیے جاتے تھے، مسائل معلوم کرنے جاتے تھے۔ اب پیر صاحب کا خود خط آتا ہے کہ مجھے دورہ اٹھا ہوا ہے، فلاں دن فلاں تاریخ میں تیرے دروازے پہ ہو رہا ہوں، جوتے تیار رکھنا۔ خود دورہ بناتے ہیں، فلاں دن فلاں جگہ پہنچیں گے، فلاں دن فلاں جگہ پہنچیں گے، فلاں دن فلاں مرید کی ایسی تیسی پھیریں گے۔ راجپوت برادری کا جوان، ہماری برادری میں یا تو کوئی ادھر لگتا نہیں، جو لگتا ہے نا پھر لو لنگر ہوتا ہے۔ ہاں مولانا عبد القادر صاحب سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، تمہیں پتہ بھی نہیں میں کتنے بڑے آدمی کا نام لے گیا، میں نے اس جوان کا نام لیا ہے جو عطا اللہ شاہ بخاری مرحوم کا بھی پیر تھا، مولانا حبیب اللہ، مولانا عبداللہ، ہزاروں، مولانا محمد علی جلندری، ساروں کا پیر تھا مولانا عبد القادر صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ۔ اتنا بڑا ولی خود لکھتے ہیں کہ جب وہاں یہ ضلع سرگودے میں ڈڈیا کی جگہ ہے، یہاں کے رہنے والے تھے، تو اللہ اللہ سیکھنے کے لیے مولانا عبد الرحیم صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ کے یہاں پہنچے، نہ وہاں کھانے کا انتظام، نہ پکانے کا انتظام۔ خود لکھتے ہیں کہ ایک مرید مکئی کا آٹا یوں ہی توے پہ گرم سا کرے اور دے دے۔ ایک دن میں نے کہا جی یار پکا تو دیا کر، کہنے لگا چل بے، تجھے کسی نے بلایا؟ تیرا کیا خیال ہے سسرال میں آیا ہوا ہے؟ فرماتے ہیں میں نہ بولا، وہ کچا آٹا ہی پھانکا، 7 برس گزر گئے، قسم پروردگار کی۔ حضرت پوری فرماتے ہیں پیٹ میں کیڑے پیدا ہو گئے کچے آٹے کی وجہ سے، جو نیند نہیں آنے دیتے تھے، 7 برس تک یوں ہی کچا آٹا پھانکا۔ وہ کئی میرے پاس آ جاتے ہیں، اب جی وہ ذرا کچھ آپ سے فیض لینا چاہتا ہوں۔ ایک دن وہ بھی آیا تھا تمہارا پیر سپاہی، پیر سپاہی، اندازہ لگاؤ بھلا جب یہ سارے سپاہی جب پیر بن گئے تو یہ سارے جیب کترے اب دال نہیں؟
पीर सिपाही, और मैं नाम नहीं लेता, बड़े बड़े मौलानाओं की औरतें गई दम कराने, देवबंदियों की या हदीसों की, और दूसरे तो थे ही मुश्तरका खाता। और वो ऐसा शैतान था, लाउड स्पीकर के सामने बिठा के लाखों को स्पीकर की तरफ मुंह करके कहता था अपनी अपनी खोल दो। जिसका कौम के पीर सिपाही बन जाए उस कौम का फिर यही हाल होना। मौलाना अब्दुल कादिर साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, इतनी गुर्बत थी, बहुत पुराना कूड़ी पे फेंक दिया बाहर। मौलाना लिखते हैं, मेरी निगाह चढ़ गया, मैंने उसको उठा के नहर में धो लिया और सुई लेके मैंने उसको 3 दिन में गांठा, 3 दिन में गांठा, 14 साल उसी में गुजार दिए। अब दिल तो मेरा भी करता है वली बन जाऊं, तेरा भी करता है वली बन जाऊं, ये पर कच्चा अच्छा तेरा बाप हकेगा। इतना आसान नहीं है जितना हमने समझा हुआ है। कौन 14 बरस फटे हुए कंबल में गुजारेगा? कहां से वो वली बन सकते हैं? न इतनी मुशक्कत उठाए, न वो बात हम में आए। फिर पता है कितना बड़ा वली बना। अरवाह सलासा में लिखा है कि एक सरकारी आदमी जो मुलाजिम था, उसके पास एक कत्ल की फाइल थी, पूरी फाइल केस की, साइकिल से बड़ी सवारी नहीं थी उस दौर में, वो पूरी फाइल गिर गई। अब यहां तक नौबत आ गई, या तो फाइल मिले वरना उस जिससे गुम हुई उसी को फांसी लगा दो। इतना परेशान जिसकी इंतहा हो गई। बड़े बड़े बुजुर्गों के यहां गया दुआ कराने, ऐसे मौकों में कहा ना जाए आदमी। तो किसी ने बता दिया यार रायपुर भी चला जा, हजरत साहब से दुआ करा। अब वो गया। पहले लोगों में अदब बड़ा होता था, हजार का मजमा बैठा रहता था, अल्लाह वाले कुछ बात करते थे, सब सुनते थे। अब हम तो इतने बड़े वली हैं जो हमारी चारों तरफ आ जाते हैं ना, थोड़ी देर में सर को पीटते, सब हमारा दिमाग खा जाते हैं। अदब माने रहा, बोलना ही नहीं वो। तो हजरत साहब फरमाने लगे, भाई आज तो मिठाई देखो ना कौन सी दुकान पे अच्छी बनती है। सहारनपुर शहर की बात, रायपुर बस्ती है बाहर। भाई मिठाई कौन सी दुकान पे अच्छी बनती है? किसी ने कहा उस दुकान पे, किसी ने कहा उस दुकान पे। तो हजरत साहब फरमाते हैं, भाई एक सरगोदे वालों के नाम से भी दुकान है ना, उनके यहां बालूशाही बड़ी अच्छी बनती है। अच्छा ये जो था ना दुआ कराने वाला, ये कहने लगा लो गुर हाथ आ गया, न मिन्नत करनी पड़े न खुशामन करनी पड़े, दुर्वेश है, फकीर है, पता नहीं कितने साल हो गए मिठाई खाए हुए, मिठाई लाऊंगा खुद ब खुद दुआ आ जाएगी। वो उस दुकान पे गया, उसने कहा भी तुम्हारे यहाँ बालूशाही अच्छी बनती है, सुना कि हाँ साहब अच्छी होती है, कि दिखाना। उसने कागज पे रखकर जो एक बालूशाही दी, ये कागज उसकी फाइल का था, ये कागज उसकी फाइल का था। वो कहने लगा इसके साथ का और कागज के साथ भी रद्दी की टोकरी में देख लो, आज हमारा सारी फाइल मिल गई। अब हम तो कोई दूसरे होते ना तो हम कह देते इल्म गैब था, हम तो नहीं कहते। एक दिन गाड़ी में एक पीर से मुरीद मिला, हाल पूछा, पीर मुरीद ने कहा जी मेरी भैंस मर गई। वो कहने लगा तुझे मेरा खत नहीं मिला? कि नहीं जी, कि मैंने पहले खत लिखा कि तेरी भैंस मरने वाली है। अच्छा वो पलेथन लगा रहा था, मैं मौलवी कैसे चुप रहूं, मैं अपनी सोटी लेके आहिस्ता आहिस्ता करीब होते होते उस मरीज के पास जा बैठा। मैंने कहा हजरत साहब से यूं पूछ लो, भैंस के मरने का ही पता है या अपना ही पता? आप तो बताओ किस दिन मरोगे। भैंस के मरने का पता चल गया और अपने मरना नहीं बताते। मौलाना थानवी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, थाने बौन में एक नजूमी पंडित आ गया। वो कहने लगा कल की बात बता दूं, कल की बात बता दूं। किसी ने आके हजरत से अर्ज कर दिया कि हजरत एक पंडित फिर रहा है जो कहता है मैं कल की बात बता दूं, पर मैं पकड़ कर यहां ले आओ। पकड़ कर ले आए, पूछा हजरत ने पंडित जी क्या कहते हो? जी मेरे पास इल्म नजूम है, मैं कल की बात बता दूं। अब मौलाना के पास रखा हुआ था कि सोटा, यूं उठा लिया कि इसको देख रहे हो? कि हाँ देख रहा हूं। कि कल तो दूर रहा, ये बताओ तुम्हारे सर में ये लगता है कि नहीं? अब उसने जाना जो ना करूंगा पड़ा से मारेगा और ना करूंगा ये परे को रख देगा। इनने कहा हजरत इसका तो पता नहीं चलता। फरमाया गधे आंखों से देख रहा है, इसका पता नहीं, कल का तुझे कैसे पता?
यूं ही लूटते रहते हैं, ईमान कमजोर है, लोग फांसी पे चढ़ते रहते हैं। जून का महीना था, कितने सालों की बात है। कारी न्याज साहब मेरे दोस्त हैं, हैंड बल्लों के इलाके में रहते हैं, अनारकली में असर के बाद हम चले गए। एक ने फुटपाथ पे बड़ा मेला मजमा लगाया हुआ, वो यूं हाथ देख के तकदीर बतावे लोगों की। और ये जो अंग्रेजी पढ़े हुए हैं ना, कुरान पे यकीन नहीं करते, वो जो कुछ बकते बड़े बड़े लिखे बड़े लोग थे। अब वो किसी को बता रहा था कि तेरी नौकरी अच्छी लग जाएगी, वो बड़ा खुश होके जा रहा था। और किसी को वो कहता था तेरी फर्स्ट क्लास लेडी से शादी होगी, वो बाबू तो चौड़ा ही हो जाता था। मैंने अपने दोस्त से कहा यार मैं भी हाथ दिखाऊं। उसने कहा नहीं फसाद हो जाएगा। मतलब क्यों फसाद होगा, ये सारी दुनिया दिखा रही है, मेरे हाथ दिखाने से फसाद होता है। 1 रुपया दे मुझे निकाल के। मैंने रुपया देना, मैंने जाके यूं बड़ा घुस के गया लोगों में से, मुश्किल से यूं नीचे गोडे रख के यूं गुड बच्चों की तरह चल के गया मैं। और मैंने जाके मैंने कहा जी 100 रुपया। उसने ले लिया। फिर मैंने कहा मेरा हाथ देखो, मेरी शादी हो सकती है कि नहीं। उसने कहा यहां अच्छे भले नू लब दी। इसे कौन देगा, मेरा हाथ अच्छी तरह देखा भी नहीं, यूं झटक के कहो नहीं तेरी शादी नहीं होनी। मैंने कहा तेरे बाप के 8 बच्चे खेल रहे हैं। उसका खेल ही खत्म हो गया, सारे पजामों वाले पड़गड़ भागे। ये ज़हनियत है, ये इल्मियत है। अंदाजा लगाओ, कई चिड़िया पर्चे खींच रही है इंसान के मुकद्दर के। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। अर्ज़ कर रहा था मौलाना जाफर थनेसरी सारे कह दो रहमतुल्लाह अलैह, जायदाद सारी कुरक कर दी, नीलाम कर ली और मौलाना को गिरफ्तार कर लिया। कसम खुदा की, मौलाना की बीवी के सर के बाल पकड़कर घसीट के काफरों ने बाहर फेंका। छोटी छोटी मासूम बच्चियों को धड़ाम धड़ाम से बाहर फेंका। मौलाना फरमाते हैं जब गिरफ्तार करके लेके चले तो एक फिक्र दिल में आया कि कैसे वक्त पास होगा, अकेला हूं। अगर अंबाले की जेल में जब मैं गया, आगे जाके क्या देखता हूं कि वही मौलाना याहिया पटना वाले और मौलाना हुमायदुल्लाह सूरत वाले 2 बुजुर्ग बैठे हैं। मैंने तो सिजदा शुक्र अदा किया कि अब अच्छी कटेगी। 2 पहले बैठे हैं, एक मैं आ गया, अब हम 3 हो गए। तो अंग्रेजों ने हमारे पैरों में 10-10 शेर लोहे के कड़े बनाकर डाल दिए और लाहौर की तरफ चलाया। घोड़ों को मारने वाले चाबुक मार मार के चलाया, पैदल चलाया। मौलाना जाफर थनेसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जब नमाज का वक्त आता हम आंखों में इशारे करके जमीन की बैठ के तयम्मुम करते और हम तीनों नमाज पढ़ते। जब रुकू करते 4-4 अंग्रेज पूरी ताकत से कोड़े मारते, चाबुक मारते। जब सजदे में जाते 4-4 अंग्रेज पूरी ताकत से हमारी कमर पे कोड़े मारते। और मौलाना लिखते हैं हम सजदे में इतना लंबा सजदा करते कि सुबहान रब्बियल आला 70 दफा कहते। रुकू में सुबहान रब्बियल अजीम भी 70 दफा। और यूं फरमाते हैं जो उस सजदे में आया मजा आया था वो फिर सारी जिंदगी में नहीं आया, वो मजा फिर कभी आया ही नहीं। मौलाना अब्दुल गनी साहब सारे कह दो रहमतुल्लाह अलैह चंद महीने हुए रेमियार खान शहर का एक सादा सा मौलवी और कुरान का मुफस्सिर, मगरिब की जमात खुद कराई। 2 सुन्नतें पढ़ने लगे। पहली रकात के पहले सजदे में ही मौत आ गई, वुजू के साथ सुभान रब्बियल आला पढ़ते हुए। और कई साल हो गए, यहां मुल्तान के अखबारों में आया था कि यहां एक बहुत बड़ा अफसर लड़की के साथ जिना करता करता उसके ऊपर ही मर गया। शराब पीते हुए लोग मर रहे हैं, हराम खाते हुए लोग मर रहे हैं, जिना करते हुए लोग मर रहे हैं। और दिल करता है कि सजदे में मौत आ जाए। और मस्जिद में तो आता नहीं है, सजदे में मौत कैसे आ जाएगी? दिल तो तुम्हारा भी करता है, मेरा भी करता है कि सजदे में मौत आए, पर वो मौत वाला सजदा कौन करे? आदमी नमाजी नहीं मरता,
2 दिन पहले, 8 दिन पहले, महीना पहले बे नमाज हो जाता है, बेनमाज मर रहा है। फिर चलो मैंने माना तुम में बड़े बड़े हाजी बैठे हैं, नमाजी बैठे हैं, लेकिन हम हालत ये बनी हुई है, बड़ा नमाजी है, बड़ा हाजी है, बीवी की गोद में मौत आई वो बेनमाज, धी की झोली में मौत आई वो बेनमाज, बेटे के हाथ में मौत आई बेटा बेनमाज, दामाद के हाथ में मौत आई दामाद बेनमाज, डॉक्टर के हाथ में मौत आई डॉक्टर बेनमाज, नर्स के हाथ में मौत आई नर्स बेनमाज, अस्पताल में मौत आई मैयत को बाहर खींच कर लाने वाले बेनमाज, गाड़ी को चलाने वाला ड्राइवर बेनमाज, फिर गाड़ी में से तेरी मैयत को घसीट कर घर में ले जाने वाले बेनमाज, तेरे कफन का इंतजाम करने वाले बेनमाज, तेरे गुस्ल का इंतजाम करने वाले बेनमाज, सबसे पहले घर से तेरे भांजे भतीजे बेटे जनाजा उठाने वाले बेनमाज, तेरी कब नमाज जनाजा में शामिल होने वाले अक्सर बेनमाज, तेरी कब्र खोदने वाले बेनमाज, तेरी कब्र पर मिट्टी डालने वाले बेनमाज। ओ हाजी, ओ नमाजी, मैं मानता हूं तू बड़ा नमाजी है, बड़ा हाजी है, पर मुझे इतना बता दे ये इतने बेनमाजी तुझे जन्नत में कब जाने देंगे? नमाजियों के हाथ की तुम्हें रोटी नहीं मिलती। हमारे सामने मिसाल है, किबला मौलाना अहमद अली साहब लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह ने सारी जिंदगी में बेनमाज के हाथ का टुकड़ा नहीं खाया, पानी नहीं पिया। तुम कहते होगे वो जी इन्हां लोग का खलीफे होंगे, बड़े नमाजी होंगे, वो पका देंगे हो सब। नहीं, इम्तिहान भी हुआ। कराची से समुद्री जहाज, स्टीमर जहाज में सवार हुए, हज के लिए जा रहे हैं। जहाज का रोटी पकाने वाला अमला बेनमाज है। 13 दिन में जहाज लगा जद्दा, नमाज तो उन्होंने न पढ़ी और 13 दिन लगातार फाका लाहौरी ने कर दिया। 13 दिन का फाका भुगता दिया। असल तो हमारे घरों का भी यही हाल है, घर वाले यही नमाज पढ़ती। और फिर एक और आदत पड़ी है, सुबह को चौखट के पास जाके जैसे नौकर नहीं करता, रोटी पकाने की तकलीफ ना करना, होटल से खा लूंगा। और ये होटलों पे जो छोकरे आटा गूंथते हैं ना, मलते हैं, पता है कभी यूं आगे से खुजाया, कभी यूं पीछे से खुजाया, नमक डालने की जरूरत ही नहीं रहती। ऐसी सूरत में हम वली बन सकते हैं। खुशफहमी में मुब्तला है कि मैं वली। मौलाना जाफर तनेसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं लाहौर हमें ले आए और हमारे पास एक कागज परवाना लेकर चपड़ासी आया जिसमें लिखा था मौलवियों फलां दिन तुम तीनों को फांसी दी जाएगी। वो अभी वहीं खड़ा था, इन्होंने पढ़ लिया। तीनों मौलवी आपस मुबारक हो, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अब वो पर्चा लाने वाला परेशान, वो कहने लगा मौलवियों ये फांसी का पर्चा है, शादी का कार्ड नहीं है। तुम उछल रहे हो, तुमसे पढ़ना नहीं आया, शायद लाओ मैं पढ़ के सुना दूं। फरमाया हमने पढ़ लिया। इसी के लिए तो जद्दोजहद हो रही है, इसी के लिए तो सारी मेहनत हो रही है। इंतजार है इस घड़ी के, कब वो घड़ी आए और कब अपने रब के हुजूर में जाए। मौलाना जाफर तनेसरी रहमतुल्लाह अलैह खुद लिखते हैं मुझे एक पिंजरे में बंद कर दिया जिसमें नोकदार तार लगाए, ना मैं झुक सकता था, ना मैं सीधा हो सकता था, ना मैं बैठ सकता था, ना मैं खड़ा हो सकता था। मुझे यकीन हो गया कि मेरा आखिरी वक्त है। मैंने इरादा कर लिया, हर सांस में दुरूद शरीफ पढ़ता रहा और नीयत ये थी मेरा दम निकलेगा तो मेरे जुबान पर दुरूद शरीफ होगा, इंशाअल्लाह मैं कामयाब होके जाऊंगा। मैं दुरूद शरीफ पढ़ता रहा। अचानक मुझे चक्कर आया, मैं नोकदार तारों पे गिरा, उधर मुझे मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हो गया, मुझे यारत हो गई। इसलिए फरमाया करते थे लिए फिरती है बुलबुल, लिए फिरती है बुलबुल और चोंच में गुल और ढूंढती है शहीद नाज की तुरबत कहां है। परिंदे भी ऐसे लोगों की कब्रों को तलाश करते हैं। लोग कहते हैं कि मौलाना हक नवाज मरहूम के साथ बड़ा जुल्म हुआ, बड़ी ज्यादती हुई। मैं कहता हूं शेखुल हिंद ने शहादत की दुआ मांगी, अताउल्लाह साहब बुखारी ने मांगी, मुफ्ती महमूद ने मांगी, मगर इस जवान ने पता नहीं कहां बैठ के दुआ मांगी, पता नहीं
پتہ نہیں موچی والے کے تھانے میں جب الٹا لٹکا کے مارا، جب مانگ لی یا میاں والی کی جیل میں مانگ لی، ادھر دعا مانگی ادھر منظور ہو گئی۔ شہید نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ صحابہ۔ عرض یہ ہے ایک نہیں دو نہیں، علماء دیوبند کی تو یہ عادت ہے تکلیفیں اٹھانا، قربانیاں دینا۔ عزیز طالب علموں، اپنے بڑوں بزرگوں کے راہ پہ چلو، علم دین حاصل کرتے وقت ادھر ادھر دھیان نہ کرو، نہایت انعامات کے ساتھ تمہارا وقت ہے ابھی سے قیمتی بناؤ۔ اور میرے لیے بھی دعا کر دیا کرو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلمے اور ایمان والی موت عطا فرمائے۔ مریض ہو گیا ہوں، اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم۔ یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ اس خیر المدارس کے مدرسے، مرکزی مدرسے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ تمام طلباء کو علم بعمل نصیب فرما، اساتذہ کرام کو اخلاص اور اپنی رضا نصیب فرما۔ معاونین اور خدمت گزار حضرات کے مال و جان میں کروڑوں گنا خیر و برکت عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے اساتذہ کے درجے بلند فرما۔ یا اللہ ہمارے والدین کی آبا و اجداد کی مغفرت فرما، دوست احباب کے مال و جان میں برکت عطا فرما۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک۔ ایسے ہی دلچسپ اور مزید بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل صبر کے سفر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے، اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ دین کا کام کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے۔